बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे पैगंबर खुदा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में, इनकी विलादत के बारे में, बुत परस्ती के खिलाफ इनकी तबलीग और नमरूद की तरफ से इनको आग में फेंके जाने का वाक़या। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। नमरूद मुल्क बाबुल का बादशाह था। बाबुल के मौजूदा नाम इराक है। नमरूद इंतहाई मगरूर शख्स था। जब इसके इब्तिदा का दायरा वसी हो गया तो लोगों से कहना शुरू कर दिया कि इसकी परतशिश करें, क्योंकि लोग पहले ही गैरुल्लाह और लकड़ी से बने हुए बुतों की परतशिश किया करते थे, लिहाजा वो इसे भी आसानी से खुदा मानने पर आमादा हो गए। इसको गुमराही और जलालत की जिंदगी बसर करते हुए एक अरसा हो गया और वो अल्लाह को बिल्कुल ही भुला चुके थे। परवरदिगार आलम ने इस कौम की हिदायत और रहनुमाई के लिए इनमें अपना नुमाइंदा भेजने का इरादा फरमाया। नमरूद के दरबार में नजूमी भी थे। एक नजूमी नमरूद के दरबार में बड़ा मकाम व मंतलक रखता था और वो नमरूद के बहुत करीब था। एक दिन इसने नमरूद से कहा, एक बात अर्ज करूं? तो नमरूद ने कहा। नजूमी ने बताया कि आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है। वो बुत परस्ती को खत्म कर देगा और लोगों को अपने दीन की जानिब बुलाएगा और आपके हुकूमत ख़त्म कर देगा। ये सुनकर नमरूद ने दरबार के दूसरे नजूमियों की तरफ देखा और सब नजूमियों ने पहले नजूमी की तायीद की। नमरूद ये सुनकर दिल ही दिल में घबराया और फिर गुस्से में आकर हुक्म दिया कि औरतों और मर्दों को एक दूसरे से अलग कर दिया जाए ताकि ऐसा कोई बच्चा वजूद में आ ही ना पाए, और हुक्म दिया जो भी बच्चा पैदा हो इसे कत्ल कर दिया जाए। नमरूद के मुंह से इस हुक्म का निकलना था कि बाबुल में पैदा होने वाले बच्चे कत्ल किए जाने लगे। कहते हैं कि नमरूद के हुक्म पर इस मरदूद के जल्लादों ने 1 लाख बच्चे कत्ल किए। नादान नमरूद ये समझता था कि हेलों से वो खुदा ताला के इरादे के आगे बांध सकेगा। इस मुल्क बाबुल में एक खातून थी जिनका नाम तारीख ने नोना बताया है। नोना इस वक्त हामला थी, लेकिन इसके हमल के असरार को अल्लाह ने छुपा दिया। जब इनके बच्चे की पैदाइश का वक्त आया तो वो नमरूद के खौफ से शहर से बाहर चली गई और वहाँ पहाड़ के एक गार में पनाह ले ली। इन्होंने अपने बच्चे को इस गार में जन्म दिया और फिर बच्चे को लेटा कर फिर खुदा से दुआ की, ए खुदा, मैं अपने जिगर के टोटे को इस गार में लेटा कर जा रही हूँ। इन जालिमों से तू ही इसको बचाना जो मासूमों के खून के प्यासे हैं। फिर इन्होंने बच्चे को बोसा दिया और गार्ड के तहखानों को पत्थरों से बंद कर दिया और वापस शहर लौट गई। जब दूसरे दिन घर में अपने बच्चे को देखने आई तो देखा इनका बच्चा अंगूठा चूस रहा है। इस बच्चे के अंगूठे से दूध जारी था। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम थे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के अंगूठे में दूध पैदा कर दिया था और यूं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ग़िज़ा पहुँचती रही। इस ग़िज़ा से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम दिन में इतना बढ़ते थे कि जहाँ एक आम बच्चा महीने में बढ़ता है। आप अलैहिस्सलाम की माँ आपको देखने की गर्ज से रोज़गार में आती। जब आप अलैहिस्सलाम की उम्र 2 साल हो गई तो वो बातें करने लगे और जब आपकी उम्र 7 साल को पहुंची तो आपकी वालिदा ने बड़ी बड़ी बातें और इखलाक सिखाने लगी। कमज़ोरों की मदद करना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गुज़रे हुए पैगंबरों के वाक़यात सुनाया करती। मगर इन्हें क्या मालूम था कि वो जिस बच्चे का तालीम और तरबियत में लगी हुई हैं वो ख़ुद ही एक पैगंबर हैं। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़िंदगी के 13 साल इसी गार में गुजारे। इन्होंने एक दिन अपनी माँ से कहा, माँ मुझे भी अपने साथ शहर ले चलें। माँ ने जवाब दिया, बेटा शहर में तुम्हारे लिए ख़तरा है। इसलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम रात को इस गार से निकलकर शहर में दाखिल हुए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का एक चचा था जिनका नाम आज़र था। यहाँ पे एक नुक्ते की वजाहत करती चलूँ तो रात में अज़हर को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का चचा कहा गया है, जबकि इनके वालिद का नाम तारीक था। कुरान मजीद में इनके वालिद का नाम आज़र कहा गया है। बहुत से उलमा का अजमा है कि आज़र हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का बाप ना था बल्कि इनके वालिद तारीक थे और वो मुसलमान थे। अरबाब नस्ब का भी इसी पे इत्तेफाक है कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारीक थे। लिहाजा कुरान मजीद और अक्सर हदीसों में जो आज़र को बाप कहा गया है वो मजाज के तौर पर है, क्योंकि वो आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चचा था और अरब में ये रवाज है कि चचा को बाप कहते हैं। या ये भी हो सकता है कि वो आपका चचा ही रहा हो
اور طارق کی وفات کے بعد ان کی والدہ سے عبد کیا ہو اور آپ کی تربیت کی ہو، اسی سبب سے اس کو باپ کہا گیا ہے۔ آزر مٹی، پتھر، لکڑی کے بت بناتا، ان کو خود پوجتا اور لوگوں کے ہاتھوں فروخت کرواتا تھا۔ اس طرح اس کا کاروبار بہت پھیلا ہوا تھا۔ آزر کے بیٹے بھی بت فروشی کرتے تھے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام غار سے نکل کر شہر میں گئے اور اپنے چچا آزر کے پاس پہنچے تو آزر نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھی اپنے بیٹوں کے ساتھ بت بیچنے کے لیے بھیج دیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کے گلے میں رسی باندھی اور انہیں زمین پر گھسیٹتے ہوئے لے گئے، جس سے وہ مٹی، کیچڑ اور کوڑا کرکٹ سے آلود ہو گئے۔ پھر آواز لگائی، اے لوگو، آؤ اور مجھ سے وہ بت خریدو جو بے جان ہے، عقل و ہوش سے خالی ہے اور کوئی نفع یا نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ بتوں کے ساتھ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ سلوک بت پرستوں کی نظر میں بے حد توہین آمیز تھا۔ پھر بات یہاں تک آ پہنچی، حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اس بارے میں نصیحت کی۔ ایک دن حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا سے پوچھا، چچا جان، آپ لکڑی اور مٹی کے بت بناتے ہیں جو نہ بول سکتے ہیں، نہ سن سکتے ہیں، نہ آپ کو کوئی نفع یا نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ آزر نے چونک کر پوچھا، کیا تم ہمارے خداؤں کے مخالف ہو؟ دیکھو، آئندہ اس طرح کی بات زبان پر نہ لانا ورنہ تمہیں سزا ہوگی۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام لوگوں سے مخاطب ہوئے اور کہا، پرستش اور سجدوں کے لائق نہ نمرود ہے اور نہ یہ بت ہے۔ لائق عبادت صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، جس نے ساری کائنات کو بنایا، جس نے پوری دنیا کو پیدا کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا نام اور پیغام تیزی سے پھیلنے لگا۔ لوگ ان کی بات غور سے سننے لگے۔ جب ان کی شہرت نمرود تک پہنچی تو اس نے اپنے دربار کے لوگوں سے پوچھا، یہ کون نوجوان ہے جس نے ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا؟ درباری بولے، ان کا نام ابراہیم ہے جو آزر کے گھر میں جوان ہوا ہے۔ نمرود نے حکم دیا، اسے فوراً میرے سامنے پیش کیا جائے۔ نمرود کے بھیجے ہوئے لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس گئے۔ پوچھا، نوجوان، تم جس خدا کی بات کرتے ہو وہ کون ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، میرا خدا وہ ہے جو لوگوں کو زندگی اور موت دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ نمرود نے کہا، یہ تو میں بھی کر سکتا ہوں، اور اس نے ایک ایسے مجرم کو آزاد کر دیا جسے موت کی سزا کا حکم سنایا جا چکا تھا، اور ایک ایسے آدمی کو پھانسی دے دی جس کا کوئی جرم نہیں تھا۔ پھر کہنے لگا، اب بولو، میرے خدا ہونے میں تمہیں کیا شک ہے؟ میں بھی تو جس کو چاہوں زندگی بخش دوں اور جس کو چاہوں موت دے دوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اگر تو سچا ہے، جس کو تو نے قتل کیا ہے اس کو زندہ کر کے دکھا۔ اور پھر فرمایا، میرا خدا سورج کو مشرق سے نکالتا ہے اور مغرب میں غروب کرتا ہے، تو اسے مغرب سے نکال کر دکھا۔ نمرود سے اس کا سوال کا جواب نہ بن سکا اور وہ شرمندہ ہو گیا۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام کی والدہ نے نمرود سے کہا، بادشاہ سلامت، مجھے اجازت دے کہ میں ابراہیم علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے جاؤں، کیونکہ یہ ابھی نہ سمجھ ہے۔ آزر بولا، بادشاہ سلامت، آپ ابراہیم علیہ السلام کو گھر جانے کی اجازت دے دیں، میں اسے آپ کے اور بتوں کی توہین سے باز رکھنے کی ضمانت دیتا ہوں۔ نمرود نے کہا، میں تمہاری خاطر ابراہیم علیہ السلام کو معاف کرتا ہوں، لیکن اگر اس نے آئندہ کوئی ہنگامہ کھڑا کیا تو میں اسے زندہ جلا دوں گا۔ ابراہیم علیہ السلام اس واقعے کے بعد اپنے مشن سے باز نہ آئے، اور انہوں نے ایک دن آزر سے کہا، چچا جان، یہ بت کیا ہے جن کو آپ بت بناتے ہیں اور خود پوجتے ہیں اور خود ہی ان کو خدا مانتے ہیں؟ آزر یہ بات سنتے ہی بگڑ گیا اور اس سے کہا، ابراہیم، فوراً میرے گھر سے نکل جاؤ، میں تمہیں مزید برداشت نہیں کر سکتا۔ ابراہیم علیہ السلام یہ کہتے ہوئے گھر سے نکلے۔ چچا جان، آپ نہیں مانتے تو میں جاتا ہوں، مگر میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا، کیونکہ میں خدا سے ڈرتا ہوں اور ان بتوں سے یا نمرود سے نہیں ڈرتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا کے گھر سے الگ اپنا کوئی انتظام کر لیا اور وہاں سے چلے گئے، مگر اپنے قول کے مطابق اللہ کی بندگی کی دعوت دیتے رہے اور بتوں کی خدائی کا انکار کرتے رہے۔ ملک کے باغل کے لوگ ہر سال ایک عید منایا کرتے تھے اور اس دن کچھ خصوصی کام انجام دیا کرتے تھے، چنانچہ وہ لوگ سارا دن شہر سے باہر گزارتے تھے۔ ایک دفعہ جب عید کا دن آیا اور وہ لوگ شہر سے باہر چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے اس شہر میں رہ گئے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا
کہ شہر خالی ہے اور بت خانے کا کوئی محافظ بھی نہیں ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک کلہاڑا لیا اور بت خانے میں جا پہنچے۔ اس عالیشان بت خانے کو دیکھنے لگے جس کو بڑی نفاست کے ساتھ سجایا گیا تھا۔ اس میں مختلف بتوں کو ان کے مطابق ترتیب میں رکھا گیا تھا۔ تب آپ نے ان بتوں کا مذاق اڑانے کے لیے کھانا ان کے آگے رکھا جو آپ ساتھ لے گئے تھے۔ آپ نے ان سے کہا، کیا تم کھانا کھاؤ گے؟ جب بتوں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملا تو کہا، تم بولتے کیوں نہیں؟ لیکن اب بھی کوئی جواب نہ ملا۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا اٹھایا اور ایک کنارے سے بتوں کو توڑنا شروع کیا۔ سارے بت چکنا چور کر دیے گئے۔ آخر میں سب سے بڑے بت کے کندھے پر کلہاڑا رکھا اور بت خانے سے چلے گئے۔ جب شہر کے لوگ واپس لوٹے تو اپنے بت خانے میں گئے۔ وہاں جو ان کے بتوں کا حشر تھا وہ دیکھ کر وہ بہت حیران اور پریشان ہو گئے۔ لوگ سوچ میں مبتلا تھے کہ یہ سب کچھ کس نے کیا ہے۔ سب لوگوں کی زبان پر ایک ہی الفاظ تھا کہ کس نے ہمارے خداؤں کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے۔ بعض لوگوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو بتوں کی برائی بیان کرتے ہوئے سنا ہے کہ جس کا نام ابراہیم ہے، وہ بتوں کی عبادت کو بے عقلی کا کام سمجھتا ہے۔ وہ بتوں کی عبادت کو بے عقلی کا کام سمجھتا ہے اور اس نے ہمیں لعنت ملامت بھی کی تھی، اس لیے ممکن ہے کہ یہ کام اس نے ہی کیا ہو۔ اس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام پر شک ظاہر کرنے کے بعد ان پر ایک مقدمہ چلا۔ انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، کیا ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ سلوک تم نے کیا ہے؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، یہ بات اس بڑے بت سے پوچھو کہ جس کے کندھے پر کلہاڑا ہے۔ اس شخص نے کہا، وہ تو بول نہیں سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جی ہاں، بولنا تو دور کی بات ہے، اگر اس کی آنکھ پر کوئی مکھی بھی بیٹھ جائے تو یہ اسے بھی اڑا نہیں سکتا، بھلا دوسروں کو کوئی نفع یا نقصان کیا پہنچائے گا؟ مگر تعجب کی بات یہ ہے کہ تم لوگ پھر بھی اس مجبور لاچار کو خدا مانتے ہو، اس کو سجدہ کرتے ہو اور اس کی پوجا کرتے ہو۔ بس نہیں کرتے ہو تو اس خدا کی عبادت جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا اور جو ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتیں بڑے غور سے سنی اور سوچنے لگ گئے کہ واقعی ہی نوجوان سچ کہتا ہے، سچ مچ لکڑی، مٹی اور پتھر کی مورتیوں میں کیا طاقت ہے۔ لیکن ایک آدمی کے دل پر آپ علیہ السلام کی باتوں کا الٹا ہی اثر ہوا کہ ہمارے خداؤں کا ستیہ ناش تم نے ہی کیا ہے، اور اگر تمہیں چھوڑ دیا جائے، آج تم نے ہمارے بتوں کو توڑا ہے، کل ہمارا بت خانہ ہی توڑ ڈالو گے، اس لیے تم جیسے انسان کو زندہ نہیں چھوڑا جا سکتا۔ تو لوگ اس وقت وہاں موجود تھے تو وہ یہ سب کچھ سن رہے تھے۔ یہ شخص نمرود کا بھیجا ہوا جج تھا۔ لوگ کھڑے اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ دیکھیں نوجوان کے لیے کیا سزا تجویز کی جاتی ہے۔ اس سزا کو سننے کے لیے انہیں زیادہ انتظار نہ کرنا پڑا۔ جج بولا، ابراہیم، تمہارے اس جرم کی سزا یہ ہے کہ تمہیں زندہ جلا دیا جائے گا اور تمہاری خاک ہوا میں اڑا دی جائے گی۔ ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میں تمہارے اس فیصلے سے نہیں ڈرتا۔ زندگی اور موت کا مالک میرا اللہ ہے، میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ حق ہے اور میرا اللہ سن رہا ہے۔ جج نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو فیصلہ سنایا، نمرود نے اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے فوراً تیاری شروع کر دی۔ اس نے اس شہر اور ادھر ادھر کے علاقوں میں اعلان کرا دیا، ہمارے بتوں کو توڑنے اور ان کی توہین کرنے والے نوجوان کو زندہ جلانے کے لیے سب لوگ ایندھن اکٹھا کریں۔ ادھر بت خانے کے پجاریوں نے بھی اعلان کیا، جو لوگ اپنی کسی مراد پورا ہونے کے لیے ایندھن جمع کریں گے، ان کی مراد پوری ہوگی۔ اس اعلان کو سن کر لوگوں نے زیادہ سے زیادہ ایندھن جمع کرنا شروع کر دیا۔ ادھر شہر کے تمام لوگوں نے لکڑیوں کو اکٹھا کرنا شروع کر دیا۔ ادھر ابراہیم علیہ السلام قید کر لیے گئے۔ لوگوں نے ایندھن کے لیے لکڑیوں کو اکٹھا کر کے ایک جگہ اسٹال لگا دیا۔ اس کے بعد ان لکڑیوں کو آگ لگائی گئی۔ جب شعلے بھڑک اٹھے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کر لایا گیا۔ جب انہیں اس میدان میں لایا گیا جہاں آگ جلائی گئی تھی تو آپ علیہ السلام اس آگ کو دیکھ کر ہنس پڑے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس اونچی مینار کو بھی دیکھا جو میدان سے کچھ دوری پر تعمیر کیا گیا تھا، جس میں ایک خوبصورت کمرہ تھا جہاں نمرود کے ساتھ اس کے وزیر اور بشیر بیٹھتے تھے۔ کہتے ہیں کہ یہ آگ اس قدر شدید تھی کہ اس کے اوپر سے پرندہ گزر نہیں سکتا تھا
चुनाचा जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लाया गया तो इन लोगों को ये मामला पेश आया कि अब इब्राहीम को आग में कैसे फेंका जाए। इस दौरान शैतान ने इन लोगों के दिमाग में मंजी का तस्वुर डाला। हज़रत इमाम जाफरी सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि मंजी दुनिया में सबसे पहले हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए कोफा में कौसार नामी एक नहर के किनारे बनाई गई और वो किरियाए कंताना में बनाई गई। इस मंजी को शैतान ने बनाया था। चुनाचा हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मंजी के ज़रिए आग में फेंक दिया। इस वक्त आसमान और ज़मीन से फरियाद बुलंद हुई और कायनात की हर एक शय ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इमदाद की ख्वाहिश की। ज़मीन ने कहा, परवरदिगार, मुझ पर सिवाय इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तेरी इबादत करने वाला कोई और नहीं है, क्या तू राज़ी है कि लोग इसे जला दें? फरिश्तों ने कहा, तेरे खलील इब्राहीम अलैहिस्सलाम को लोग जलाते हैं। हक ताला ने फरमाया, अगर मुझसे बहुत मदद तलब करेगा तो मैं यकीनन कबूल करूँगा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, खुदा तेरे खलील हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सिवा ज़मीन पर तेरी इबादत करने वाला कोई नहीं है। तूने इनके दुश्मनों को इन पर मुसल्लत कर दिया है ताकि इनको आग में जला दें। हक ताला ने फरमाया, खामोश हो जा, ऐसी बात तेरे जैसा बंदा ही कह सकता है जो डरता है कि कोई अमल इसका कब्ज़ा इख्तियार से बाहर हो जाएगा। वो मेरा बंदा है, जिस वक्त चाहूँगा इस वक्त बचा लूँगा। अगर वो मुझसे दुआ करेगा तो मैं कबूल करूँगा। फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने परवरदिगार से दुआ की, या अल्लाह या वाहिदु या मौलम यूलिद वलम यूलिद वलम यकुल्लहु कुफुवन अहद नजीनी मिन अल-नारी। इस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हवा में मुलाकात की जबकि वो मंजी से जुदा हो चुके थे और पूछा कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, कोई हाजत मुझसे है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुमसे कोई हाजत नहीं है, लेकिन आलिमों के परवरदिगार से मेरी हाजत ज़रूर है। इस वक्त जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इनको एक अंगूठी दी जिस पर नक्श था, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। फिर खुदा ने आग को वही की, कौन ही बर्तन यानी सर्द हो जा। इसके साथ ही आग सर्द हो गई और वहाँ जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और आपके साथ बैठकर गुफ्तगू में मशगूल हो गए। इनके चारों तरफ गुलुलाला पैदा हो गए। कहते हैं, जब आग जल रही थी तब छिपकली आग को फूंकती थी और मेंढक पानी लाकर इस पर फेंकता था ताकि इसको बुझा दे। और जब खुदा ने वही की कि सर्द हो जा, 3 रोज तक दुनिया के तमाम आग में गर्मी बाकी ना रही थी। और यूं अल्लाह ताला ने अपने पैगंबर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इतनी बड़ी आग से महफूज रखा। ये सारा मामला देखने के बाद नमरूद इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास पहुंचा और बोला, नौजवान, हमें ताज्जुब है कि तुम्हारा हुक्म आग पे चलता है। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया कि ये तमाम मेरा खुदा की कुदरत है। नमरूद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की हुर्मत को तो अपनी आंखों से देख चुका था, मगर वो आपकी बातों को तस्लीम करने के लिए फिर भी तैयार ना हुआ। नमरूद को लगा कहीं लोग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर ईमान ना ले आए। इसने फौरन लोगों को लालच देकर और कुछ को डरा धमका कर बहकाया। इस वाक़े के बाद इसने हुक्म दिया कि इन्हें शहर बदल कर दिया जाए ताकि कोई शख्स इनका पेरू ना बने और इनका दीन इख्तियार ना कर सके। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम खुद भी नमरूदियों के साथ इनके शहर में रहने से खुश ना थे, इसलिए वो शहर छोड़ने पे आमादा हो गए। चुनाचा उन्होंने अपनी बकरियां इकट्ठी की और इन्हें अपने साथ लेकर रवाना हो गए। क्योंकि आपके पास बहुत बकरियां और दूसरे सामान भी था, इसलिए नमरूद ने हुक्म दिया कि ये सारा सामान जब्त कर लिया जाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, अगर तुम मेरी भेड़ बकरियां और माल लेना चाहते हो तो मैंने इस सरजमीन पर अपनी जितनी उम्र गुजार कर ये भेड़ बकरियां जमा की हैं, तुम मेरी वो उम्र लुटा दो और फिर मेरा माल जब्त कर लो। जब बात बढ़ी तो ये मुकदमा नमरूद के एक मुसन्निफ के पास जा पहुंचा। इसने फरकीन के बयान सुनने के बाद फैसला हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हक में दे दिया। तब आप अपनी बकरियां और दूसरा सामान लेकर अपनी बीवी सारा और अपने भतीजे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के हमरा बाबुल छोड़कर चल दिए। अक्सर मौरकों और बाद मुफस्सिरों ने जिक्र किया है कि आग से निजात के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने नमरूद को दीन हक की दावत दी। इस शकी ने कहा, मैं तुम्हारे खुदा से जंग करूंगा और एक दिन मुकर्रर किया। इस रोज नमरूद ने शुमार लश्कर लेकर मैदान में आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तन्हा इसके मुकाबले में खड़े हुए, यहाँ तक कि हक ताला ने
سب سے کمزور مخلوق مچھر کو بھیجا، جن سے فضا تاریک ہو گئی اور وہ لشکر والوں پر حملہ آور ہوئے اور ان کے سر اور ناک میں لپٹ گئے، یہاں تک کہ سب کے سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ نمرود بھی ذلیل و رسوا ہوا واپس آیا، لیکن پھر بھی ایمان نہ لایا، تو خدا نے ایک کمزور مچھر کو حکم دیا کہ اس کے دماغ میں گھس جا، تو اس کے دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ نمرود اس قدر بے چین ہو گیا کہ چند آدمیوں کو مقرر کیا کہ چپل کی بند نوک اس کے سر پر ماری جائے۔ نمرود کو اسی حالت میں 40 سال گزر گئے تو وہ ایمان نہ لایا، بالآخر اسی حالت میں مر گیا اور اس پر جہنم مسلط ہو گئی۔ امید ہے ہماری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو، تو اسے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ایک نیو ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔